अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि हमारे व्यूवर्स जानते हैं कि हम कुछ अरसा से डॉलर को, पाकिस्तान के दिवालिया होने के ख़तरे को, पाकिस्तान में महंगाई को, इन टॉपिक्स को कवर करने की कोशिश कर रहे हैं। इसी हवाले से कुछ क्विक अपडेट्स हैं कि डॉलर की वैल्यू में मज़ीद कमी हुई है। आज इंटरबैंक में डॉलर 4 पैसे 5 रुपये तक गिरा है। रुपये की कदर में इजाफा हुआ है। उस पर सरमायाकारों का, उस पर स्टॉक मार्केट का, करेंसी मार्केट का, इनका एतमाद बहाल हो रहा है। जैसे कि हम रिएक्शन देख रहे हैं कि जो करेंसी और स्टॉक मार्केट्स हैं उनका रिएक्शन बहुत पॉजिटिव है। डॉलर की सप्लाई में मुसलसल इजाफा होता जा रहा है। जो हमारे फंडामेंटल क्वेश्चंस हैं उनको देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन ये है कि पाकिस्तान के दिवालिया होने का जो एक शोशा था उसकी क्या सिचुएशन है। दूसरा ये कि डॉलर की जो ट्रू वैल्यू है पाकिस्तानी इकॉनमी के हालात व वाक़यात के मुताबिक ये अभी उससे कितना दूर है और इसमें मज़ीद कितनी कमी हो सकेगी। इसके साथ IMF के हवाले से एक पॉजिटिव ख़बर आई है कि IMF ने पाकिस्तान को लेटर ऑफ इंटेंट भिजवाया है। लेटर ऑफ इंटेंट के हवाले से हम बता देते हैं कि ये एक दस्तावेज़ है, ये एक डॉक्यूमेंट है जिसको फाइनेंस मिनिस्टर ने और गवर्नर स्टेट बैंक ने साइन करके IMF को भिजवाना है। जैसे ही ये भिजवाएंगे तो IMF का एग्जीक्यूटिव बोर्ड उसके एजेंडा में पाकिस्तान का केस जो IMF का स्टाफ लेवल एग्रीमेंट हुआ था वो डिस्कशन में आ जाएगा, वो एजेंडा आइटम बन जाएगा। लेटर ऑफ इंटेंट का मतलब ये है कि पाकिस्तान फॉर्मली एप्लीकेशन दे रहा है कि हमारा प्रोग्राम फरवरी में मुअत्तल किया गया था उसको बहाल किया जाए। हम नई टर्म्स कंडीशंस पर इसको कंटिन्यू करना चाहते हैं। उसी कॉन्टेक्स्ट में जो किस्त है 1.17 बिलियन डॉलर की यानी 1.17 अरब डॉलर की वो हमें जारी की जाए। फिर एग्जीक्यूटिव बोर्ड इसकी अप्रूवल दे देगा। तो ये बात 1.17 अरब डॉलर की नहीं है, ये मार्केट में पाकिस्तान की इकॉनमी के एतमाद की है। जैसे ही IMF ये किस्त जारी करेगा उससे जो और मुल्क हैं या और मालियाती इदारे हैं जैसे वर्ल्ड बैंक है, एशियन डेवलपमेंट बैंक है, सऊदी अरेबिया है, UAE, ओमान और ये यहाँ से पॉजिटिव खबरें आ रही हैं। लोगों का एतमाद बहाल हो जाएगा, इन्वेस्टर्स का एतमाद, सरमायाकारों का एतमाद बहाल हो जाएगा और उन्हें ये एश्योरेंस मिल जाएगी IMF के साथ एग्रीमेंट से कि पाकिस्तान की इकॉनमी अब IMF के प्रोग्राम को फॉलो करने के लिए तैयार हो गई है। अगर IMF अपने अकाउंट से 1.17 अरब डॉलर पाकिस्तान को दे सकता है तो हम भी 2 अरब डॉलर, 3 अरब डॉलर की या 1 अरब डॉलर की वो लोनिंग कर सकते हैं। लगे हाथों ये बता दें, ये जो कहा जाता है कि चाइना हमारा हर मौसम का दोस्त है, हम ये बताते चलें कि चाइना ने भी अपने प्रोग्राम की बहुत सारी चीज़ों को IMF के एग्रीमेंट के साथ एसोसिएट किया हुआ है। अगर IMF हमें ग्रीन सिग्नल देगा तो चाइना भी हमारे इन्वेस्टमेंट बढ़ा देगा। वैसे तो लाइफ का कोई मैटर भी ऐसा नहीं होता, लेकिन जो पर्टिकुलरली इकोनॉमी के मैटर्स हैं इनमें किसी की कोई दोस्ती नहीं होती, ये बाहमी मफादात की गेम होती है। बाहमी मफाद अगर ये कह रहा है कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट रिस्क से यानी दिवालिया होने के ख़तरे से निकलेगा, पाकिस्तान अब हमारी अमाउंट वापस करने के काबिल है, तो पाकिस्तान को IMF भी किस्त दे देगा और दूसरे कंट्रीज़ भी उधार या डेफर्ड पेमेंट पर फ्यूल ये देने के लिए तैयार हो जाएंगे। और ऐसा मुमकिन नहीं है कि लेटर ऑफ इंटेंट सऊदी अरेबिया की, UAE की आशीर्वाद के बगैर ही आ गया हो, ऐसा नहीं है। यहाँ से एक और भी पॉइंट वाज़े हो जाता है कि पाकिस्तान आहिस्ता आहिस्ता सियासी इस्तेहकाम की जानिब बढ़ रहा है। आर्मी चीफ के कॉल से और वेस्ट के रवैये से ये जाहिर हो रहा है कि पाकिस्तान एक मरतबा फिर अमेरिकन साइड पे जा चुका है। अमेरिकन साइड का मतलब ये है कि पाकिस्तान के जो लॉन्ग स्टैंडिंग एलाइज हैं, यानी जहां पाकिस्तान का कारोबार ज़्यादा है पाकिस्तानी इकॉनमी का, या जहां एटलीस्ट यूँ कह लें कि जहां पाकिस्तानीज़ पढ़ने के लिए, काम करने के, कारोबार करने के लिए जाना पसंद करते हैं, पाकिस्तान दोबारा उन्हीं कंट्रीज़ की सफ़ में तकरीबन खड़ा हो गया है। ये एक अलग डिबेट है कि इसके हमें बुलवतनी को या हमारी जज्बातियत को क्या नुकसान पहुंचेगा, क्या फ़ायदा पहुंचेगा। तो उसके लिए हम अर्ज़ किए देते हैं कि इकॉनमी इन चीज़ों को नहीं देखती। हम पहले भी ये कह चुके हैं कि अक्ल और जज्बात का तसादुम होता है। जहाँ पे जज्बात बहुत ज़्यादा हो जाएं तो वहाँ पे अक्ल नहीं रहती, और जहाँ अक्ल हो वहाँ पे जज्बात नाम की कोई चीज़ नहीं होती। पाकिस्तान आर्मी ने गवर्नमेंट ने एश्योरेंस दी है, जिसके बाद पाकिस्तान अपने ताल्लुकात जो है वो इन वेस्ट के साथ रीसेट कर चुका है, यूरोपियन यूनियन के साथ, अमेरिका के साथ, बरतानिया के साथ। इसके अलावा जितने भी उनके एलाइज हैं उनके साथ पाकिस्तान अपने ताल्लुकात काफ़ी हद तक रीसेट कर चुका है
اور یہ سیاسی استحکام کی جانب اب بڑھے گا۔ پہلے لگتا تھا کہ عام انتخابات بہت جلدی ہوں گے، لیکن اب ایسا لگتا ہے کہ عام انتخابات بہت جلدی نہیں ہونے والے۔ جو پی ٹی آئی ہے ان کے پاس پنجاب کی، خیبر پختونخوا کی، گلگت بلتستان کی، آزاد کشمیر کی گورنمنٹس ہیں۔ یوں کہہ لیں کہ ملک میں تقریباً تمام کی تمام بڑی پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں وہ حکومت کر رہی ہیں۔ ملک جو سیاسی استحکام کی جانب بڑھ رہا ہے۔ جہاں تک دیوالیہ ہونے کا تعلق ہے تو کریڈٹ ڈیفالٹ سویپ نے یعنی سی ڈی ایس نے پاکستان کو دیوالیہ کے خطرے سے باہر کر دیا ہے، یعنی انہوں نے دیوالیہ ہونے کا جو رسک ہے وہ بہت حد تک کم ہو چکا ہے۔ پروفیسر سٹیو ہانگ کے انڈیکس پہ بات کرتے رہے ہیں کہ پہلے پاکستان چوتھے نمبر پہ تھا، مجھے امید یہ ہے کہ پاکستان اب 10ویں نمبر پہ آ گیا ہوگا۔ پاکستان ڈیفالٹ کے خطرے سے کافی حد تک باہر نکل چکا ہے۔ ایون جب لوگوں نے کہا کہ ٹائٹینک کی طرح پاکستان ڈوب رہا ہے تو تب بھی ہم نے ایک ویڈیو اپلوڈ کی تھی کہ ملک ایسے نہیں ہوتے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر ملک دیوالیہ بھی ہو جائے گا تو یہ بہت انہونی بات نہیں ہے، تاریخ میں ہر بڑا ملک دیوالیہ ہو چکا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ سری لنکا جیسے ہی حالات ہر جگہ پیدا ہوں۔ مثال کے طور پہ آپ نے دیکھا کہ بنگلہ دیش کی اکانومی کو سوشل میڈیا پہ بہت زیادہ اپریشیٹ کیا جاتا ہے، حالانکہ بنگلہ دیش بھی اس وقت آئی ایم ایف کو اپلیکیشن دے چکا ہے۔ وہاں پر بھی پیٹرول ڈیزل کی قیمتوں میں 50% کے قریب اضافہ ہوئے تو وہاں احتجاج ہو رہے ہیں، مظاہرے ہو رہے ہیں، اور وہاں بھی ایک ایمرجنسی کی نوعیت ہے۔ اور جیسی پاکستان کے بارے میں خبریں چل رہی تھی ویسی اب سے بنگلہ دیش کے بارے میں ہیں کہ بنگلہ دیش بھی سری لنکا کی طرح دیوالیہ کی طرف بڑھ رہا ہے۔ تو اس پہ ہم الگ ویڈیو کریں گے اور بتائیں گے کہ بنگلہ دیشی اکانومی کو فینٹیسائز کرنے والے لوگ ہیں وہ شاید اکنامکس کی صحیح حرکیات سے واقف ہی نہیں ہیں۔ پاکستان ٹائٹینک کی طرح بالکل بھی نہیں ڈوب رہا، اب دیوالیہ ہونے کا خطرہ تقریباً ختم ہو چکا ہے۔ حکومت نے بھی اقدامات کیے ہیں ان لوگوں کے، ان اسپیکولیٹرز کے خلاف جو کہ ڈالر کی سپلائی کو آرٹیفیشلی روکنے یا ڈالر کو سٹاک کرنے میں شامل تھے، ان کے خلاف بھی کریک ڈاؤن ہو چکا ہے اور وہ مزید بڑھے گا۔ یعنی ڈالر کی سپلائی کو اب کم نہیں ہونے دیا جائے گا، یہی وجہ ہے کہ ڈالر کی قیمت اب گرتی ہی جا رہی ہے اور یہ مزید بھی گرے گی۔ اب ہم یہ کویشچن دیکھتے ہیں ڈالر ابھی مزید کتنا گرے گا؟ اس کو 170 روپے پر واپس جانا چاہیے۔ جس وقت سابق پرائم منسٹر عمران خان کی گورنمنٹ ڈی سٹیبلائز ہوئی تھی اور جس وقت آئی ایم ایف کے ساتھ پروگرام سسپینڈ کیا گیا تھا، اس وقت جو ڈالر کی پرائس تھی اس کو وہیں پر واپس جانا ضروری ہے۔ تو یہ ہو سکتا ہے کہ یہ 170-80 روپے پہ انیشلی چلا جائے، ایسے ہی کریک ڈاؤن ہوتا رہا یا ڈالر کی سپلائی اور ڈالر کی ڈیمانڈ کی فنڈامنٹلز کو ڈسٹرب نہ کیا گیا کسی بھی مینیپولیشن کے ساتھ، تو ہو سکتا ہے کہ یہ 160 روپے پہ بھی واپس چلا جائے۔ اس لیے کسی قسم کی خوش فہمی میں کوئی ڈالر کو سٹاک کرنے والے نہ رہیں، اس نے الٹیمیٹلی اپنے اصل کی طرف واپس جانا ہے۔ جب اس کی پرائس 110 تھی تو وہ بھی غیر فطری پرائس تھی اس کی، اور 240 بھی غیر فطری تھی، 220 بھی غیر فطری ہے۔ انیشلی یہ 180-85 کی طرف جائے گا، اس کے بعد ہو سکتا ہے کہ یہ 170 روپے پہ بھی واپس چلا جائے۔ جہاں سے عدم استحکام ملک میں آیا تھا اس وقت جو پرائس تھی اس کو، جہاں سے آئی ایم ایف کا پروگرام سسپینڈ ہوا تھا، وہیں اس کو الٹیمیٹلی واپس جانا ہے، اور وہ پرائس 165 اور 70 کے درمیان تھی۔ میں کوئکلی سمرائز کر دیتے ہیں کہ پاکستان اکانومی جو کافی عرصہ سے کرائسس میں تھی، ریسیشن کی طرف بڑھ رہی تھی، قیمتوں میں بھی بے تحاشا اضافہ ہو رہا تھا۔ 61% پروفیسر سٹیو ہانک نے انفلیشن انڈیکس رپورٹ کیا تھا، وہ واپس 50% پہ آ گیا ہے۔ پاکستان 9th پوزیشن سے ورلڈ میں 13th پوزیشن پہ آ گیا ہے۔ ڈالر کو زوردار جھٹکے لگ رہے ہیں، اسٹاک اور کرنسی مارکیٹ بہت اچھا ریئیکٹ کر رہی ہے، ملک پولیٹیکل سٹیبلٹی کی طرف جا رہا ہے۔ ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے، آرمی چیف نے اسپیشلی سافٹ انٹرونشن کے ساتھ جو کریک ڈاؤن ہے ڈالر سٹاک کرنے والے بکیوں کے خلاف یا حوالے کا کاروبار کرنے والوں کے خلاف، ان کے خلاف بھی کارروائی ہوئی ہے۔ جو عالمی مالیاتی ادارے ہیں اور جو دوست ممالک ہیں ان کا اعتماد بحال ہوا ہے۔ عمان نے پاکستان میں 2 بلین سے زیادہ کی انویسٹمنٹ کا سگنل دیا ہے۔ اس کے علاوہ یو اے ای پاکستان میں $1 بلین سے زیادہ انویسٹمنٹ کرنا چاہتا ہے۔ سعودی عربیہ نے انہوں نے $4 بلین کے پیکج کا بھی گرین سگنل دیا ہے۔ چائنا نے $2 بلین کا جو لون ہے وہ رول اوور کر دیا ہے۔ جو ویسٹرن بلاک ہے اس کے اندر بھی پاکستان ری الائن ہو گیا ہے، لیکن اس بات کا بہت کم امکان ہے کہ کاروں کی پرائس کم ہوگی۔ اس پہ ہم الگ سے ویڈیو انشاءاللہ اپلوڈ کریں گے اور بتائیں گے مستقبل قریب میں پاکستان میں کاروں کی قیمتیں کیوں کم نہیں ہو سکتی، ایک مڈل کلاس آدمی کے لیے کار لینا کیوں مشکل ترین ہے پاکستان میں، اور مڈل کلاس لوگ کیسے کار جلدی لے سکتے ہیں۔ ان سب آسپیکٹس پر ہم نیکسٹ ویڈیو میں روشنی ڈالیں گے۔